بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم سماعت فرمائیں گے رمضان کے تینوں عشرے کی دعا. رمضان کے پہلے عشرے میں کثرت سے دعا پڑھیں، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ میری خطائیں معاف فرما، اے اللہ مجھے معاف فرما، اے اللہ مجھ پر رحم فرما، اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. دوسرے عشرے میں یہ دعا پڑھیں کثرت سے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں جو میرا رب ہے، اور میں اسی کی بارگاہ میں رجوع لاتا ہوں یا اسی کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. تیسرا عشرہ جب آئے گا تو اس عشرے میں کثرت سے یہ پڑھیں، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے جہنم کی آگ سے آزادی عطا فرما، مجھے دوزخ کی آگ سے آزادی عطا فرما. تو یاد رکھیں، تینوں عشرے کی دعا ہم نے آپ کے سامنے بیان کی. کثرت سے رمضان کے مہینے میں دعائیں مانگے اللہ کی بارگاہ میں. رمضان کا ہر ہر لمحہ بابرکت ہے، رمضان عظیم الشان ہے، رمضان برکت والا ہے، رمضان رحمت والا ہے. تو کثرت سے یہ دعائیں جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کی، پہلے عشرے کی، دوسرے عشرے کی اور تیسرے عشرے کی، اسے کثرت سے پڑھیں. اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرمائے، ہم پر رحم فرمائے، اور ہمیں اللہ پاک سچی توبہ نصیب فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو جہنم کی آگ سے آزادی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.